अहम खबर आपको दें। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात के बाद बिलावल भुट्टो की मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइशगाह पर मुलाकात में सरबराह BNP अख्तर मैंगल भी मौजूद हैं। बिलावल भुट्टो 26वें यानी तरमीम पर मौलाना फजलुर रहमान से हिमायत की अपील की है। इस खबर से मुतल्लिक आपको आगाह करें कि सुबह से ही मुसलसल मुलाकातों का सिलसिला जारी है। इससे पहले भी मुलाकात हुई और वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात के बाद वो एक मरतबा फिर मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइशगाह पहुंचे, जहां पर BNP के सरबराह सरदार अख्तर मैंगल पहले से ही मौजूद थे। और इस मुलाकात में इस वक्त सरदार अख्तर मैंगल भी मौजूद हैं, मौलाना फजलुर रहमान मौजूद हैं, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो और उनका वफ्द उनके हमरा मौजूद है। ये मुलाकात मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइशगाह पर जारी है। मजीद बात करेंगे जावेद शहजाद से। जी जावेद, बताइएगा इस मुलाकात के हवाले से। जी बिल्कुल जी, अख्तर मैंगल भी इस मुलाकात में मौजूद हैं और आज ये बड़ी अहमियत की हामिल मुलाकात है। बिलावल भुट्टो जो हैं वजीर आजम का भी और सदर ममलकत का भी मैंडेट लेके आज की इस मुलाकात में पहुंचे हैं। अख्तर मैंगल भी हैं और पीपल्स पार्टी के दीगर रहनुमा भी उनके साथ मौजूद हैं। और बिलावल भुट्टो जरदारी का ये कहना है कि आज मैं फैसला करके ही उठूंगा, आज फैसला लेके मौलाना से आएंगे और मौलाना की सपोर्ट हासिल करने के लिए मैं अपनी तमाम सलाहियतों को बुरूकार ला रहा हूँ। और इस मुलाकात में सदर पाकिस्तान के साथ वज़ीर आज़म की जो मुलाकातें थी, उन मुलाकातों में जो फैसला साजी हुई है, उन फैसलों के हवाले से भी बिलावल भुट्टो जरदारी जो है मौलाना फजल रहमान को आगाह कर रहे हैं। अख्तर मैंगल भी यहाँ पे मौजूद हैं, पीपल्स पार्टी के दीगर कायदीन भी इस मुलाकात में शामिल हैं। जी जावेद, इसमें एक एंट्री हुई सरदार अख्तर मैंगल की। वो मुल्क से बाहर थे, अचानक वापस आए और आते ही पहली सियासी मुलाकात उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान से की है और उसी मुलाकात के दौरान बिलावल भी पहुंचते हैं। क्या बताया जा रहा है इस हवाले से? बिल्कुल, अख्तर मैंगल जो है रात को ही वापस पहुंचे हैं और हंगामी बुनियादों पर उनकी वापसी हुई है। मैं आपको ये भी बताता चलूं कि उनके जो लाजस में उनका जो घर था वहाँ छापा भी पड़ा था, वहाँ पे पुलिस ने छापा भी मारा था। और बाकी उनके जो उन्होंने एक ट्वीट भी किया था और उनका भी ये भी कहना था कि ये गन पॉइंट के ऊपर हमसे वोट मांगा जा रहा है, हम इस तरह नहीं वोट दे सकते। वोट लेने के भी आदाब हैं, उसके भी जो मैनर्स हैं, उन मैनर्स की खिलाफ वर्जी की गई है। लेकिन रात को ही एंट्री हुई है, अख्तर मैंगल रात को ही वापस पहुंचे हैं और आज मौलाना फजल रहमान के साथ जो उनकी मुलाकात है, बड़ी अहम मुलाकात है। वो अपना जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो मौलाना से शेयर करेंगे और अभी इस मुलाकात के इख्तिताम के ऊपर सूरत हाल जरा वाज़ेह हो जाएगी और बाहर मीडिया भी यहाँ पे मौजूद है और जैसे ही मुलाकात खत्म करके आते हैं तो ये सूरत हाल वाज़ेह हो जाएगी। उसके बाद सूरत हाल वाज़ेह हो जाएगी। जावेद, आपसे मजीद तफसीलात जानेंगे। तहम ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद खालिद जमील भी हमारे साथ मौजूद हैं। खालिद जमील, एक के बाद दूसरी, दूसरी के बाद तीसरी मुलाकात और अब ये एक बड़ी मुलाकात जिसमें BNP के सरबराह सरदार अख्तर मैंगल भी मौजूद हैं। मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइशगाह पर चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो अपने वफ्द के हमरा भी मौजूद हैं। किस तरफ मामला जा रहे हैं? देखें, इसमें बड़े वादे तौर के ऊपर जैसे अभी भी जावेद शहजाद कह रहे थे कि अख्तर मैंगल का ट्वीट, उससे पहले JUI के लीडर्स की कल सेनेट के अंदर खिताब थे जो नेशनल असम्बली में, और फिर अख्तर मैंगल की पार्टी के जो अरकान सेनेट थे उन्होंने जो सेनेट में जिस अंदाज में इजहार राय किया, उससे तो इस वक्त ये साफ दिखाई दे रहा है। और फिर रात को बिलावल भुट्टो की हैदराबाद में तकरीर कि अगर हमें वोट नहीं देगी अपोजिशन तो फिर हम अपने तरीके से करेंगे। तो ये अपना तरीका जो है सारी दुनिया को पता है वो कौन सा अपना तरीका है। ये वही तरीका है जो 70 साल से पाकिस्तान में ताकत के जोर के ऊपर भेड़ बकरियों की तरह अरकान पार्लियामेंट को रोंदा जाता है, पकड़ा जाता है, उठाया जाता है, अगवा किया जाता है। पहले छांगा मांगा में और मरी में और इस तरह जो है कि और सिंध हाउस में जैसे मंडियां लगाई गई थी, इस दफा वो शायद उस अंदाज के अंदर मंडी नहीं लग पा रही। अवाम का प्रेशर बहुत ज्यादा है, तो मंडियां लगाने की बजाय इस दफा जो है कि वो लोगों को मारना पीटना, लोगों की माँ बहनों को उठाना शुरू कर दिया गया। और ये मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की तारीख में इतना बदतरीन फुस्तायत का जो तर्ज अमल है वो कभी मैंने नहीं देखा था। और इसमें अगर बेनजीर भुट्टो का बेटा ये कह रहा हो पब्लिक एक रैली में खड़ा होकर, और वो भी बेनजीर भुट्टो की याद में वो तकरीब हो, और तकरीब भी वो कि जब 18 अक्टूबर को बेनजीर भुट्टो जलावतनी अपनी मुकम्मल करके वतन वापस आई थी तो उनकी रैली में धमाके हुए थे और मोहतरमा जो है कि उसमें महफूज नहीं थी और बहुत से कारकुन पीपल्स पार्टी के शहीद हुए थे। तो उनकी याद की तकरीब में खड़े होकर जमहूरियत की बात करने की बजाय जमहूरियत को धमकी देना, आईने पाकिस्तान को धमकी देना, अपोजिशन को ये धमकी देना कि अगर अब आप शामिल नहीं होगे, वोट नहीं दोगे तो फिर आपके लोगों को उठाया जाएगा, और फिर जिस अंदाज के अंदर बहन बेटियों को तजलील की जा रही है पाकिस्तान में इस वक्त, जिस तरह से अरकान पार्लियामेंट में घुस के हमले किए गए, पार्लियामेंट लॉजेस में घुस के हमले किए जा रहे हैं, लॉजेस के ऊपर छापे मारे जा रहे हैं, तो अगर इस अंदाज के अंदर आईनी तरमीम होनी है तो फिर तो अल्लाह ही हाफिज है। अब अख्तर मैंगल साहब की वापसी जो है बजाते खुद इसमें ये बड़ा साफ दिखाई दे रहा है
یہ جو دھمکی تھی بلاول بھٹو صاحب کی، یہ بلاول بھٹو صاحب کی بھی دھمکی نہیں تھی. اس وقت بلاول بھٹو صاحب بھی جن کے اشاروں کے اوپر سارا کام کر رہے ہیں، یہ بیسیکلی ان کی دھمکی ہے. اور اختر مینگل صاحب اس اسمبلی سے استعفیٰ دے کر چلے گئے تھے، ان کا استعفیٰ ابھی تک منظور نہیں کیا گیا، اس لیے کہ ایک ایک ووٹ اس وقت قیمتی ہے اور حکومت کے پاس اپنے نمبر پورے نہیں ہیں. اس وقت تمام تر ہتھکنڈے استعمال کرنے کے باوجود، لوگوں کی چادر چار دیواری کا تقدس پامال کرنے کے باوجود، لوگوں کی ماؤں بہنوں بیٹیوں کو اغوا کر کے ان کی تسلیل کرنے کے باوجود، اس وقت تک لوگ جو ہے کہ وہ اس حکومت کے اس جس کو پاکستان کے وکلا کمیونٹی نہیں بلکہ اقوام متحدہ بھی کہہ رہی ہے کہ یہ جو مجوزہ ترمیم پیکیج ہے، یہ بیسیکلی جمہوریت اور شفاف جو عدالتی آزاد نظام ہے، آزاد ججز ہیں، ان کے جو اوپر حملے کے مترادف قرار دیا جا رہا ہے، اس کو اقوام متحدہ کے اندر بھی. تو وہ جو ارکان پارلیمنٹ اس وقت کھڑے ہوئے ہیں اصول کے اوپر، ان کو دھمکایا جا رہا ہے، دھمکیاں. لیکن خالد جمیل، سردار اختر مینگل کا واپس آنا، پھر پہلے قومی اسمبلی سے استعفیٰ دیا، آپ نے بھی بتایا کہ استعفیٰ منظور بھی نہیں ہوا. دوسری جانب انہی کی پارٹی کی سینٹر تحفظات کا اظہار کر رہی تھی ووٹ کے حوالے سے جو ان سے رابطے کیے گئے اور بڑے سخت الفاظ میں ان کی جانب سے بولا گیا. تو ایسے میں کیا لگ رہا ہے، کیا بتایا جا رہا ہے کہ سردار اختر مینگل کس کیمپ میں جائیں گے؟ کیا وہ آئینی ترامیم کی طرف جائیں گے یا پھر اس کو اپوز کرنے جا رہے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ وہ جو حکومت کا جو مسودہ ہے اس کی تو حمایت نہیں کریں گے. وہ اب یہ دیکھنا ہے کہ جو جے یو آئی ہے یا پی ٹی آئی ہے، یہ مل کر جو اس کے اندر تبدیلیاں لا رہے ہیں اور جو پیش کر رہے ہیں کہ کیا اس پہ اختر مینگل، کیونکہ اختر مینگل آ کر جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کر رہے ہیں، وہ بلاول بھٹو سے یا شہباز شریف صاحب سے ملاقات نہیں کر رہے یا کسی اور سے ملاقات نہیں کر رہے. اب وہ آئے نہیں ہیں، ان کو لایا گیا ہے. یہ بھی آپ ایک جبر کا عالم دیکھیں، اور آپ کو اگر اس تناظر کے اندر دیکھیں کہ یہ متحدہ عرب امارات میں تھے اس وقت اختر مینگل صاحب جہاں سے ان کو لایا گیا. ارشد شریف بھی متحدہ عرب امارات میں تھا جس کو مجبور کیا گیا تھا وہاں سے نکلنے پر، اور وہ کینیا گیا تھا. اب آپ دیکھ لیں کہ پاکستان کے اندر کون سی ایسی طاقتیں ہیں کہ جو یو اے ای کے اندر اثر و رسوخ رکھتی ہیں اور وہاں سے لوگوں کو نکلوا سکتی ہیں یا واپس لا سکتی ہیں. تو یہ اس وقت ریاست کی سطح کے اوپر، جس میں ریاست کے جو دو بیسک پلر ہیں، تین پلر ہوتے ہیں نا، بنیاد تو ریاست کی عوام ہوتی ہے، اس کے علاوہ جو ہے کہ ایک مقننہ ہوتی ہے، ایک ایگزیکٹو ہوتی ہے، ایک جوڈیشری ہوتی ہے. تو اس وقت مقننہ اور ایگزیکٹو مل کر جو ہے وہ عدلیہ کے اوپر حملہ آور ہے، اور ریاست کے جو ادارے ہیں وہ مقننہ اور ایگزیکٹو کو سپورٹ کر کے عدلیہ پر حملہ آور ہونے کی کوشش کر رہے ہیں. کیسے کس طرح سے یہ اس طرف معاملات جائیں گے؟ اگر ہم آئینی ترامیم کی بات کریں تو کیا کہیں پر ایسی سوچ پائی جا رہی ہے کہ -1 کی طرف معاملات بڑھ رہے ہیں اور اس کو مینج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ موسٹ سینئر ترین 3 ججز کا یا پھر 5 ججز کی طرف جایا جا رہا ہے؟ کیا ہو رہا ہے؟ دیکھیں، آئین اور قانون کی زبان میں اس کو بددیانتی یا بدنیتی کہا جاتا ہے، میلا فائڈی انٹینشنز کہا جاتا ہے. ابھی آپ آج دیکھیں کہ 19 اکتوبر ہے، 26 اکتوبر کو پاکستان کے نئے چیف جسٹس نے حلف اٹھانا ہے. اب 5-6 دن پہلے جو ہے کہ آپ کو ایسی کون سی آفت آ پڑی ہے پاکستان کے اوپر کہ آپ نے پورا کا پورا آئینی سٹرکچر بدل کے اور چیف جسٹس اپنی مرضی کا لگانا ہے. اس کا تو مطلب یہ ہے کہ آپ کو اس وقت جو آئین کے اصول کے مطابق، آئین کی روح کے مطابق جس کو چیف جسٹس بننا ہے، آپ اس کو نہیں بنانا چاہ رہے، اس کے لیے آپ ساری چیزیں بدلنا چاہ رہے ہیں. اب اس کو اگر یہ دیکھیں گے تو اس کا مطلب ہے یہ میلا فائڈی انٹینشن ہے. جب قوانین یا ترمیم کو مستقبل کے لیے اور معاشرے کے لیے اور ملک اور ریاست کی فلاح و بہبود کے لیے بنایا جاتا ہے، تو اس وقت پھر یہ دیکھا جاتا ہے کہ اگر کوئی بھی امیڈیٹ کوئی بڑے اہم ڈیسیژنز ہو رہے ہیں تو ان ڈیسیژنز کے بعد پھر چیزوں کو لایا جاتا ہے کہ ٹھیک ہے جناب کہ یہ چیزیں ہوں گی اور یہ آئندہ سے اس کے اوپر لاگو ہوگا. اب یہ پارلیمنٹ اس وقت جو ہے کہ ایک قانون بناتی ہے اور کہتی نہیں جی یہ ماضی سے اطلاق ہوگا، ایک قانون بناتی ہے اور کہتی ہے جی فوری اس کا اطلاق ہوگا، جو کل اس پہ عمل ہونے والا ہے اس کو روک دو، اب نیا قانون بنا رہے ہیں. اس کا یہ مطلب ہے کہ کسی کی خواہش کے اوپر قانون اور آئین کو بدلا جا رہا ہے، اور آئین اور قانون خواہش کے اوپر نہیں، یہ قوموں کی ضرورت اور قوموں کے فیوچر کے مستقبل کے لیے ہوتے ہیں. یہاں پہ تو یہ لگ رہا ہے کہ صرف یہ کسی کی طاقت، کسی کی اقتدار کے مستقبل کے لیے اگر ہم دیکھتے ہیں کہ دوسری طرف بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کی اجازت مل گئی ان کے وفد کو اور وہاں پر روانہ بھی ہو چکے ہیں، اگر جس طرح سے ابھی تک تاثر مل رہا ہے اور حامد خان نے کہا یا دیگر رہنماؤں نے کچھ کہا کہ جو موسٹ سینئر جج کو ہی چیف جسٹس بننا چاہیے، وہ ابھی تک اس پر کاربند ہیں،
اور باقی کچھ نکات پر کہیں پر کنسنسس بھی ہے مولانا کے ساتھ، لیکن یہ وہ معاملہ ہے جس پر ابھی تک یہ تاثر مل رہا ہے پی ٹی آئی کی طرف سے کہ وہ یہی چاہتے ہیں کہ موسٹ سینئر جج ہی چیف جسٹس آف پاکستان ہونا چاہیے. تو بانی پی ٹی آئی کے بعد ملاقات کے بعد اگر پی ٹی آئی حتمی طور پر یہ فیصلہ کر لیتی ہے کہ وہ اس ترمیم میں کسی بھی صورت میں کسی بھی نقطے پر کوئی کنسنسس ڈیولپ نہیں کرے گی اور یہ آگے نہیں بڑھے گی، تو اس کے بعد کیا مولانا فضل الرحمان پی ٹی آئی کے ساتھ رہیں گے یا پھر حکومت کے ساتھ جائیں گے اور جو ان کا مسودہ ہے اس کے مطابق آگے بڑھنے کی کوشش کریں گے؟ دیکھیے، میرا یہ خیال ہے کہ پی ٹی آئی اپنا ایک فیصلہ کرے گی، اور جس میں بظاہر جو بنیادی پرنسپل دکھائی دے رہے ہیں پی ٹی آئی کے موقف میں پچھلے 2-3 سال سے، اس میں تو جو اس وقت حکومت کا مسودہ ہے اس کو تو قطعی طور کے اوپر وہ تسلیم نہیں کریں گے، نمبر 1. نمبر 2، جے یو آئی اور پی ٹی آئی یہ 2 بڑی جماعتیں تھیں جو اس انتخاب کو مکمل طور کے اوپر انہوں نے مسترد کیا تھا اور کہا تھا کہ الیکشن آڈٹ ہونا چاہیے، یا الیکشن جو ہے کہ وہ اثر نو ہوں، صاف شفاف ہوں، اور نیا الیکشن کمیشن ہو اس کے زیر تابع ہوں، ان ارکان اور اس چیف الیکشن کمشنر کو تبدیل کر دیا جائے. اب یہ دیکھنا ہے کہ جی کیا عمران خان جو ہے کہ وہ اپنی پارٹی کو اجازت دیں گے کہ ایسی جس کے اندر 2/3 سے زیادہ میجورٹی جس جماعت کو ہو اس کو آپ نے سسٹم سے آؤٹ کر کے، اور جن کے پاس نشستیں 17، 20 یا 25 نشستیں تھیں ان کو حکومت دے کے، اور اب ان کی مرضی اور منشا کے اوپر آپ آئین کو تبدیل کرنے جا رہے ہیں، تو کیا عمران خان اس کا حصہ بنے گے؟ میرا خیال ہے کہ جن اصولوں کے اوپر وہ کھڑے تھے وہ اس کا قطعی طور کے اوپر حصہ نہیں بنے گے، اور اپنی پارٹی کو وہ یہی کہیں گے کہ آپ ایک سائڈ پر ہو جائیں، آپ اس کے اوپر شامل ہی نہ ہو اور کوئی انپوٹ نہ دیں، آپ اس کو بائیکاٹ کر دیں کہ جناب ہم اس کو مانتے ہی نہیں ہے، ترمیم کرنی ہے تو الیکشن پہلے کروائیں اور اس کے بعد ترمیم کروائیں. یہ مجھے تو ان کا نقطہ نظر جو آخری 3 اکتوبر تک عمران خان کا نقطہ نظر. ٹھیک ہے خالد جمیل، آپ ساتھ ہی رہے گا. سینئر قانوندان حافظ احسان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. حافظ صاحب، ملاقاتوں پر ملاقاتیں ہو رہی ہیں، آئینی ترمیم ایک کے بعد دوسرا مسودہ، دوسرے کے بعد تیسرا مسودہ، سب پارٹیاں اپنا اپنا مسودہ لا رہی ہیں، لیکن ایسا بظاہر لگ رہا ہے کہ ابھی تک کنسنسس ڈیولپ ہو نہیں پا رہا. کون سے نکات ہیں قانونی طور پر ایسے جن پر ابھی تک تمام پارٹیاں کنسنسس ڈیولپ نہیں کر پائی؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام سر. اچھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو چیزیں چل رہی ہیں پچھلے 1 ماہ سے پاکستان کے اس کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے لیے، میرا خیال ہے کہ ایک چیز تو اچھی تھی کہ ساری پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ انگیجمنٹ ہے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو ایک برج کا رول پلے کیا ہے، اور جس کے اندر یہ ہے کہ چلیں ایک کنسنسس کی طرف چلا جائے. لیکن میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ پاکستان کے اندر کبھی بھی ان ساری پولیٹیکل پارٹیز کا کنسنسس نہیں رہا. اگر آپ پہلے والا معاملہ دیکھ لیں تو جتنی دیر تک پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این جو ہے یہ دونوں آپس کے اندر ایک رائیولری تھی تو کبھی بھی کنسنسس نہیں آیا. اور پہلی دفعہ کنسنسس جو تھا وہ 2006 کا سی او ڈی جو تھا اس کے بعد ان کا آپس میں سٹارٹ ہوا، اور پھر پاکستان کے پولیٹیکل ایک سپیکٹرم کے اوپر پی ٹی آئی آ گئی. اب پی ٹی آئی جو ہے اس نے ایک 2013 سے آنورڈز ایک ایجیٹیٹو پالیٹکس جو ہے وہ رکھی ہوئی ان پولیٹیکل پارٹیز کے خلاف، اور اسمبلی کے اندر بھی باہر بھی، چاہے حکومت میں ہیں یا باہر ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ 2008 کے الیکشن کے اندر بھی انہوں نے اس کا بائیک آؤٹ کیا تھا. تو اب اگر آپ یہ ایکسپیکٹ کریں کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اپنی کانسٹنٹ دے دے گی تو مجھے لگ نہیں رہا. ہاں، ایک ایفرٹ ہے جو مولانا فضل الرحمان صاحب کی ہے، وہ کر رہے ہیں اس چیز کے اندر، لیکن الٹیمیٹلی آپ یہ دیکھیے گا کہ یہ چیزیں جو ہیں وہ یا گورنمنٹ اگر اس کے پاس یہ چیزیں پوری ہوں گی جو آرٹیکل 239 کی ریکوائرمنٹ ہے اس کے مطابق وہ پورا کریں گے، اگر وہ نہیں ہے تو پھر آپ اس امینڈمنٹ کو کر نہیں سکتے. اب جس اسپیکٹرم کے اندر یا جس لیول کے اوپر پی ٹی آئی بات کرتی ہے کہ جی فارم 45، 47 ہمیں الیکشن چاہیے، تو اگر ایک ایکسٹریم قسم کا سٹینس ان کا ہے اور اس کے بعد یہ کریں کہ جی ان چیزوں کو امینڈمنٹ کی طرف جائیں، جو پولیٹیکل اسٹریٹجی میں نے دیکھی ہے وہ یہ ہے کہ شاید وہ ٹائم سیک کرنا چاہ رہے ہیں کہ کسی طریقے سے 25 جو اکتوبر ہے وہ ڈیٹ گزرے اور نئے چیف جسٹس آئیں، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان کے پولیٹیکل لیڈرز نے بڑا کلیئر سٹینس لیا ہے کہ ہم چیف جسٹس کے ساتھ جو آنے والے ان کے ساتھ کھڑے والے ہیں. کہ اس طرح کی اسٹیٹمنٹ نہیں دینی چاہیے کیونکہ چیف جسٹس پورے پاکستان کا ہوتا ہے، وہ کسی پولیٹیکل پارٹی کی نہ اسے سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے نہ اس کو سپورٹ کی جانی چاہیے، چونکہ انصاف کے جب آپ ترازو آپ کے ہاتھ کے اندر ہوتے ہیں تو آپ کو پولیٹیکلی نیوٹرل جو ہے وہ رہنا پڑتا ہے. تو میرا یہ خیال یہ ہے کہ یہ چیزیں چلتی رہیں گی، اور الٹیمیٹلی آپ دیکھیے گا کہ اگر گورنمنٹ کے پاس اسٹرینتھ ہے تو یہ 239 کا فگر پورا ہو جائے گا سینٹ کے اندر اور نیشنل اسمبلی کے اندر، اور اگر نہیں ہوگی تو نہیں اس چیز کے اندر آئے گی. جو آپ یہ سارے دیکھ رہے ہیں کہ جی پی ٹی آئی یا مولانا کسی کانفرنس پہ آ کے جائیں گے، وہ بظاہر مجھے لگ نہیں رہا. لیکن اگر میں سمجھتا ہوں کہ ان کی ساری باتیں مان کے بھی جو ہے نمبر 1 ڈیمانڈ یہ تھی کہ جسٹس فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں
उनकी एक्सटेंशन यहाँ नहीं होनी चाहिए और उन्हें कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में भी नहीं जाना चाहिए। तो मेरा ख्याल है कि गवर्नमेंट उस मामले के अंदर पीछे हटी है। और दूसरा उसके अंदर ये था कि जी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की बजाय अगर कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के ऊपर चला जाए जी, तो अगर कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच भी आ गया, जस्टिस फाइजीसा साहब भी पर्सन स्पेसिफिक नहीं है, और अब आप इस चीज के अंदर आए कि नहीं जी इन अमेंडमेंट्स का प्रोस्पेक्टिव इफेक्ट डाले कि अगले चीज के अंदर जाने से, तो मेरा ख्याल है कभी भी कोई कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है उसका प्रोस्पेक्टिव इफेक्ट नहीं है। अगर नहीं है तो फिर उस वक्त लिया जाएगा। और दूसरा उसके अंदर यह है कि अगर गवर्नमेंट पर्सन स्पेसिफिक से निकल आई थी, तो फिर ये जो इस वक्त पॉलिटिकल पार्टीज जो नेगोशिएशंस कर रही हैं, इन्हें भी इस पर्सन स्पेसिफिक से निकल आना चाहिए। लेट्स द कॉन्स्टिट्यूशन विल डिसाइड, लेट्स द पार्लियामेंट विल डिसाइड जी। लेकिन हाफिज साहब, बाज हल्के कहते हैं कि जो मामला है चीफ जस्टिस की तैनाती का, वहां पर भी कहीं ना कहीं डेडलॉक है कि मोस्ट सीनियर 3 जजेस में से कोई चीफ जस्टिस होगा, लेकिन पीटीआई या फिर दीगर कुछ हलकों का ये तासुर है या उनका मुतालबा है कि जो मोस्ट सीनियर जज है वही चीफ जस्टिस होना चाहिए। इस पर आप क्या कहेंगे? अगर यही चीज थी तो इसी पाकिस्तान के जुडिशल कमीशन ने हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर नहीं लिखा हुआ कि हाई कोर्ट के अंदर आपका एक पैनल आना चाहिए, तो आप पैनल लेके आए। वही कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर नहीं लिखा हुआ कि सुप्रीम कोर्ट के जज के लिए आप पैनल लेके आए। तो अगर जुडिशल कमीशन ले आया है और उसी के अंदर ये सारे लोग बैठे हुए थे जिसमें अभी जो मोस्ट सीनियर पोजीशन पे है, अगर वहां के ऊपर एक पैनल बन के आ गया है और आपने 2 को बाईपास करके तीसरे को कर दिया है, तो एक प्रेसिडेंट तो सेट की है पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने कि 76 साल के अंदर कभी भी हाई कोर्ट का जो सीनियर मोस्ट जज है उसको बाईपास नहीं किया गया। और आपने रूटीन के अंदर जितने जजेस से लगाते थे, हाँ ये था कि उसको टेम्परेरी रखते, या शरीयत कोर्ट चला जाता था, या उसके बाद आप सुप्रीम कोर्ट के अंदर ले आते थे, या वो रिटायर्ड हो जाता था। कभी भी इस तरह नहीं हुआ कि आपने 5 नंबर के जज को जो है वो लाहौर हाई कोर्ट का एक चीफ जस्टिस बनाया है। तो अगर ये प्रेसिडेंट हो गई और अब पार्लियामेंट कर रही है, अगर पार्लियामेंट ने इससे पहले कहा कि जी मोस्ट सीनियर जज बनना चाहिए, जो आर्टिकल 175 के अंदर 3 के अंदर आया, तो अगर अब पार्लियामेंट डिसाइड करती है कि एक पैनल बनना चाहिए, चूंकि पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट जो है किसी एक जज का नाम नहीं है, ये एक कॉम्पोजिशन है जो 17 जजेस है और हमारे लिए सारे ही मोहतरम है। जो भी आएगा वो इंशाल्लाह इस मुल्क के अंदर डिलीवर करेगा। बाकी क्रिटिसिज्म इस लेवल पे पहुंच गया है कि हमने किसी भी चीफ जस्टिस को पिछले 2007 से ऑनवर्ड जो है वो अच्छा सेंड ऑफ नहीं दिया हुआ। आप देख लें, इफ्तिखार चौधरी साहब से लेके जस्टिस बंदियाल साहब देखें, इन्हीं पॉलिटिकल पार्टीज ने किसी को छोड़ा है? सर यही तो वो मामला है हाफिज साहब, यही तो वो मामला है कि सबके अपने अपने चीफ जस्टिस हैं। हमारे तो नहीं, हमारे लिए तो सब बराबर हैं, आपके लिए, मेरे लिए या खालिद जमील साहब के लिए, लेकिन इन्हीं सियासी जमातों के अपने अपने ये तासुर ऐसा देते हैं। तो इसका बेहतर तरीका यही नहीं होता कि एक तरीका चल रहा है जो सीनियरशिप का है उसी को ही अडॉप्ट किया जाए? लेकिन मैं आगे बढ़ता हूं, आप साथ रहिएगा हाफिज साहब। खालिद जमील साहब, यही मामला है, सियासी जमातें दीगर सियासी जमातों की भी कुछ बात करते हैं। जमात इस्लामी के अमीर हाफिज नईमुर रहमान, गो के उनकी ऐवान में नुमाइंदगी नहीं है, लेकिन उनकी जानिब से भी आज कहा गया कि आईनी तरमीम हुकूमती जाल है, जल्दबाजी से लग रहा है जैसे अदालत पर कब्जा करना है। तो बाकी सियासी जमातें भी इसमें कहीं ना कहीं अपोज करती हुई नजर आ रही हैं और बड़ी सख्त लाइन ले रही हैं। देखिए, बिल्कुल ये जो इश्यूज है, मेरा ख्याल है कि इसमें बहुत जल्दबाजी की गई है, इसका तो कोई शक व शुबा नहीं है। इस पूरे के पूरे इलेक्शन प्रोसेस के ऊपर इतने बड़े बड़े सवालिया निशान मौजूद हैं, दुनिया भर के आपके ऑब्जर्वर्स और सारे ये जो है उनकी रिपोर्ट्स और ऑब्जर्वेशन सारी हमारे सामने हैं। इस वक्त तक जो है कि जो बुनियादी इश्यूज थे इस इलेक्शन से मुतालिक वो सेटल डाउन किए नहीं गए। एक तवील अरसे तक पंजाब के तमाम इलेक्शन ट्रिब्यूनल को मुअत्तल किए रखा गया, इस्लामाबाद का इलेक्शन ट्रिब्यूनल इस वक्त भी काम नहीं कर पा रहा। और वो चीजें सेटल डाउन करने की बजाय जो है कि आप पूरे का पूरा अपना अगला स्ट्रक्चर, और वो भी सिर्फ अदलिया का, आप देखें ना कि जिस मुल्क के अंदर ये तय होना है कि जो इतनी बड़ा डाका डला इस मुल्क के अंदर 8 और 9 फरवरी के रोज, उस डाके को रियासती इदारों ने उसके अंदर पूरा का पूरा अमल दखल था उनका। और एक ये हर इलेक्शन के अंदर कुछ ना कुछ होता रहा है, लेकिन ये कभी नहीं हुआ कि मुल्क के अंदर अगर 60-70% आबादी की राय को जो है कि वो ताकत के जोर के ऊपर कुचल दिया जाए और 20-25% की जो आरा है उसको मुल्क के ऊपर मुसल्लत न सिर्फ किया जाए बल्कि फिर उसको तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए पूरे के पूरे अदालती स्ट्रक्चर्स को तबाह बर्बाद कर दिया जाए। ये पाकिस्तान में पहली बार हो रहा है। अब पहले तो आपने तो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स के अंदर वो मामला तय करने थे 120-180 दिन के अंदर, जो इलेक्शन उज़रदारियां थी वो सारा टाइम आपने जो है कि उन इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स को मुअत्तल करके रखा। और दूसरी तरफ आप कानून साजी और आइन साजी के ऊपर जोर देते रहे।
وہ ساری محنت جب رائے گا کی، پھر آپ نے لوگوں کی بہنوں کو اٹھایا، بیٹیوں کو اٹھایا، بیویوں کو اٹھایا، لوگوں کی عزتوں کے اوپر ہاتھ ڈالے، پھر بھی نمبر 2 تہائی پورا نہیں ہوا، پھر سر عام آپ نے جلسے جلوس میں دھمکیاں دینا شروع کر دی۔ اب آ کے آپ جو ہے کہ وہ گنتی ابھی بھی آپ کی پوری نہیں ہے، اور ابھی بھی آپ نمبرز زور پورے زور نہیں ہیں۔ سے خالد صاحب آپ کی کہہ رہے ہیں، حافظ صاحب اور یہ ضرور یہ ملک کے لیے آئینی ترامیم ہونی چاہیے، پارلیمنٹ اسی لیے ہوتی ہے، سیاسی جماعتیں اسی لیے ہوتی ہیں، پارلیمانی جماعتیں بھی اسی لیے ہوتی ہیں، اور دونوں ایوان بھی اسی لیے ہیں، اور بیسک کام بھی ان کا یہی ہے۔ لیکن جیسے حافظ نعیم صاحب ہیں یا باقی ہیں یا خالد جمیل صاحب بات کر رہے ہیں، اتنی جلدی میں چیزوں کو کیا جا رہا ہے، اس سے سوال اٹھتا ہے کہ اتنی جلدی کیا ہے؟ دیکھیں، ایک تو جلدی نہیں ہے کہ 2006 سے آن ورڈ جو ہے یہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا اور یہ سارا چل رہا ہے۔ جلدی اس میں بھی نہیں ہے کہ 1947 سے لے کے آج تک جو ہے پاکستان کی جو جوڈیشل اپوائنٹمنٹ ہے وہ بہت بڑا کوشچن مارک ہے کہ ججز کی اپوائنٹمنٹ میرٹ پہ آنی چاہیے۔ 1947 سے آج تک ججز کی اکاؤنٹیبلٹی جو ہے وہ بہت بڑا کوشچن مارک ہے کہ اس کو بہتر آنا چاہیے۔ اس کے بعد یہ ہے کہ یہ ساری ڈیمانڈ جو ہے یہ پولیٹیکل پارٹیز کی بھی ہے۔ اب ہوا یہ ہے کہ چونکہ ہم ایک پولیٹیکل ڈائکاٹمی کے اندر ہے اور باتوں کو ایکسپینڈ کر رہے ہیں، اب آپ دیکھیں کہ آپ کے سامنے ایک پارلیمنٹ ہے، اس کے اندر یہ سارے بیٹھے ہیں، اس نے لا پاس کیے ہیں، پاکستان کی سپریم کورٹ تک اس لیجسلیشن کو آپ نے ویلڈ کیا ہے، اور یکدم آپ یہ کہیں کہ جی ہم اس پارلیمنٹ کو مانتے ہی نہیں ہیں۔ مجھے یہ بتائیں کہ 1970 کے الیکشن سے لے کے آج تک جو ہے کبھی سارا کنسنسس ہوا ہے کہ اس ملک کے اندر الیکشن ٹھیک آئے ہیں، یا کبھی اس چیز پہ کنسنسس ہوا ہے کہ ساری ایون پاکستان کا جب کانسٹیٹیوشن بنا تھا 73 کا، اس وقت ساروں نے ووٹ نہیں دیا تھا، کچھ نے ابسٹین اس کے اندر کیا تھا۔ ہاں، یہ چیزیں ہیں کہ پولیٹیکل ڈائیلاگ یا پولیٹیکل نیگوسیشنز کے اندر جانا چاہیے۔ اور دوسرا ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے اس چیز کے اندر، یہ جو امینڈمنٹس ہیں، اگر پی ٹی آئی جو ہے وہ گورنمنٹ کے اندر ہوتی تو بالکل ایگزیکٹ یہی امینڈمنٹس لے کے آتی جو اب آ رہی ہیں، کیونکہ اس کے اندر جو پارلیمنٹ کا اور سپریم کورٹ کا ایک امبیلنس تھا اس کو کیا گیا۔ لیکن امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اس میں پاکستان کے عام آدمی کے لیے کچھ نہیں ہے، چونکہ اس کا جو ایشو تھا کہ اس کے کیسز عام آدمی کے لیے کچھ بھی نہیں ہے اس میں۔ بہت شکریہ سینئر قانون دان